अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे महात्मा गांधी के बारे में और जानेंगे कि गांधी हमेशा सिर्फ धोती ही क्यों पहनते थे। यानी गांधी ने अंग्रेज़ी लिबास तर्क करके नीम बरहना फ़कीर जैसा हुलिया क्यों अपनाया। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। नीम बरहना हालत में वासराय के महल की सीढ़ियाँ चढ़ना और बादशाह के नुमाइंदे से बराबरी की बुनियाद पर बात करना इंतहाई ख़तरनाक, नामकूल और बाग़ियाना रवैया था, जो गांधी जैसे वकील की जानिब से रवा रखा गया। बरतानिया के वज़ीर आज़म विंस्टन चर्चिल का ये बयान तारीख़ में दर्ज है। ये बयान उन्होंने उस वक्त दिया था जब गांधी सन 1931 में बरतानिया के बादशाह जॉर्ज पंजम की दावत पर बकिंगम पैलेस गए थे। उस वक्त गांधी ने छोटी सी धोती पहन रखी थी, जिसे लंगोट या लंगोटी कहा जाता है। महात्मा गांधी के पड़पोते और इन पर कई किताबें लिखने वाले तुषार गांधी का मानना है कि गांधी ने इस मौके पर अपनी छोटी सी धोती को अंग्रेज़ों के खिलाफ हिकमत अमली के तौर पर इस्तेमाल किया था। तुषार गांधी कहते हैं कि अंग्रेज़ों की ये आदत हो गई थी कि जब भी कोई हिंदुस्तानी लीडर इनसे मिलने आता था तो इंग्लिश आदाब और अतवार का ख्याल रखता था। अंग्रेज़ इस बात से बहुत खुश होते थे। जब गांधी ने ऐसा नहीं किया तो अंग्रेज़ परेशान हो गए कि ये शख्स हमारी तरह नज़र आने की कोशिश भी नहीं कर रहा। वो मज़ीद लिखते हैं कि अंग्रेज़ गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस में चौंक गए कि गांधी हमारे बादशाह के सामने नीम बरना होकर जाएंगे। गांधी भी एक नफसियाती खेल खेल रहे थे। जब आप गुफ्तो शनीद करते हैं तो इसमें नफसियाती चालें चलनी पड़ती हैं। गांधी की इब्तदाई तस्वीर में आप इन्हें सूट और जूते पहने देख सकते हैं और चंद तस्वीर में वो गुजरात के काठियावाड़ी लिबास में भी नज़र आते हैं। सवाल यह है कि गांधी की धोती और चादर, जो इनकी शनाख्त बन गई थी, कब और कैसे इनका पहनावा बनी। मुल्क और बैरूनी मुल्क इनकी शनाख्त की एक अलामत बनी। ये 1921 की बात है, जब गांधी मदवराई तमिलनाडु में थे। तब तक गांधी ने फैसला कर लिया था कि वो सिर्फ देसी लिबास ही पहनेंगे। गैर मुल्की कपड़े जलाने की इनकी कॉल एक तहरीक बन चुकी थी। तमिलनाडु में ट्रेन के सफ़र के दौरान जब वो आम मुसाफिरों से बात कर रहे थे तो इन्होंने देखा कि बहुत से गरीबों के पास मुनासिब कपड़े पहनने के पैसे भी नहीं थे। गांधी अपने ट्रेन के सफ़र के बारे में लिखते हैं कि मैंने ट्रेन के हजूम में लोगों को देखा। मैं इस वक्त मुकम्मल लिबास में मलबूस था। बहुत से लोगों ने बताया कि इनके लिए मुकम्मल लिबास खरीदना नामुमकिन है। मैंने टोपी, पूरी धोती और कमीज़ पहन रखी थी। फिर मैंने सोचा कि मैं लोगों को इसका क्या जवाब दूं, सिवाय इसके कि मैं शराफत की हदूद में रहते हुए अपने बदन के कपड़े छोड़ दूं और अपने आप को इन लोगों के बराबर लाऊं। मदवराई में मुनअक़िद अजलास के अगले ही दिन मैंने ये ज़ाब्ता अपने ऊपर लागू कर लिया। पहले गांधी सूट बूट को तरजीह देते थे। 22 सितंबर 1921 को गांधी ने अपना पुराना लिबास छोड़ दिया और सिर्फ एक छोटी सी धोती और एक चादर ओढ़ ली। तुषार गांधी कहते हैं कि यह तब्दीली अचानक नहीं आई। तुषार गांधी के मुताबिक जब गांधी जी कानून की प्रैक्टिस के लिए इंग्लैंड गए तो इन्होंने अपने लिए सूट सिलवाया और जूते तैयार करवाए। वो अपनी सवाने उम्री में लिखते हैं कि शुरू में वो अपने कपड़ों के बारे में बहुत बाशऊर थे। इंग्लैंड में फैशन के मुताबिक इन्होंने फैंसी टोपी पहनना शुरू की और ख़ास घड़ी खरीदी। जब वो जनूबी अफ्रीका आए तो इन्होंने वहाँ के वकला की तरह लिबास पहनना शुरू कर दिया।
لیکن جنوبی افریقہ میں رہتے ہوئے جب انہوں نے مختلف مسائل پر ہڑتال کرنا شروع کی تو اس وقت سے گاندھی جی میں ایک دھیمی تبدیلی نظر آنے لگی، جہاں انہیں لگا کہ ضروریات زندگی کم اہمیت کی حامل ہیں۔ گاندھی کپڑوں کے ذریعے پیغام پہنچانے کی اہمیت کا خوب ادراک رکھتے تھے۔ تشار گاندھی بتاتے ہیں کہ آپ جنوبی افریقہ میں ستیہ گرہ، ایک قسم کا دھرنا، احتجاج یا ہڑتال کے اختتام پر گاندھی میں پہلی بڑی تبدیلی دیکھ سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ گاندھی نے لمبا کرتا اور لنگی پہن رکھی ہے۔ یہ گاندھی کا ان ہندوستانی تامل شہریوں کو جو ہڑتال کے دوران مر گئے تھے خراج عقیدت پیش کرنے کا طریقہ تھا۔ تشار گاندھی کا کہنا ہے کہ ہندوستان واپس آنے کے بعد بھی گاندھی تبدیلی کے کئی مراحل سے گزرے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب گاندھی ہندوستان آئے تو انہیں خود کو ایک ہندوستانی کے طور پر ظاہر کرنا پڑا۔ چنانچہ سن 1915 میں انہوں نے کاٹھیا واڑی لباس، دھوتی، کرتا، گامچھا اور ایک خاص قسم کی پگڑی پہننا شروع کی۔ جب وہ گوکھلے کے کہنے پر ہندوستان کے دورے پر گئے تو انہیں ہندوستان کے حالات کا اندازہ ہوا۔ چمپارن میں انہوں نے دیکھا کہ پورے خاندان کے پاس آدھے کپڑے تھے جو وہ ایک ایک کر کے اور باری باری پہنتے تھے۔ تشار گاندھی کا کہنا ہے کہ جب گاندھی جی نے اپنے جسم پر مختلف قسم کے کپڑے دیکھے تو انہوں نے اپنے کپڑے بھی کم کر دیے اور وہ صرف ایک کرتا اور دھوتی پر اتر آئے۔ یہاں سے ہمیں آہستہ آہستہ ان کے کپڑوں میں فرق نظر آتا ہے، جو آخر کار تمل ناڈو پہنچ کر صرف آدھی دھوتی میں بدل جاتا ہے۔ گجرات کے ایک سینئر مصنف اور گاندھی جی پر تحقیق کرنے والے ارویش کوٹھاری کا کہنا ہے کہ گاندھی نے اپنے کپڑے تبدیل کرنے کا فیصلہ کسی بھی ڈرامے کے احساس سے نہیں کیا۔ ارویش کوٹھاری کے مطابق گاندھی ہمیشہ ٹھنڈے دماغ سے سوچتے تھے اور پہلے عمل کرتے تھے۔ جب سودیشی تحریک چل رہی تھی تو انہوں نے 22 ستمبر 1921 کو اعلان کیا تھا کہ وہ کم از کم 31 اکتوبر تک صرف چھوٹی دھوتی پہنیں گے۔ انہوں نے ایسا کیا اور 31 اکتوبر 1921 کی ڈیڈ لائن غیر معینہ مدت تک چلی گئی۔ ارویش کوٹھاری کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ عملی تھا۔ گاندھی جی نے محسوس کیا کہ سودیشی تحریک میں وہ لوگوں کو غیر ملکی کپڑے جلانے اور کھدر کے کپڑے خریدنے کے لیے کہہ رہے تھے، لیکن انہوں نے محسوس کیا کہ بہت سے لوگوں کے پاس نئے کپڑے خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ اس لیے گاندھی جی نے کہا کہ آدھی دھوتی بھی کافی ہے۔ مدورائی میں وہ جگہ جہاں انہوں نے پہلی بار نئے کپڑوں میں لوگوں سے خطاب کیا، اسے گاندھی پورٹل کہا جاتا ہے، وہاں گاندھی کا مجسمہ بھی نصب ہے۔ جب گاندھی سن 1931 میں گول میز کانفرنس کے لیے آدھی دھوتی پہن کر لندن گئے تو وہاں کے کچھ اخبارات نے دھوتی میں گاندھی کی تصویر شائع کی اور ان کا مذاق اڑایا۔ گاندھی نے اس تنقید کے جواب میں کہا کہ لوگ میرا لباس پسند نہیں کرتے، اس پر تنقید کی جاتی ہے اور مذاق اڑایا جاتا ہے، مجھ سے پوچھا جاتا ہے کہ میں اسے کیوں پہنتا ہوں۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ برطانوی لوگ جب ہندوستان جاتے ہیں تو کیا وہ یورپی لباس ترک کر کے ہندوستانی لباس پہننا شروع کر دیتے ہیں؟ نہیں، وہ ایسا نہیں کرتے۔ وہاں کی آب و ہوا کے لیے کون سا لباس زیادہ موزوں ہے؟ میں نے دھوتی محض دکھاوے کے لیے نہیں پہنی، بلکہ یہ میری زندگی میں آنے والی تبدیلیوں کے ساتھ لباس میں تبدیلی کا نتیجہ ہے۔ کیا یہ گاندھی کا ماسٹر اسٹروک تھا؟ گاندھی کے لیے اس تبدیلی کا کیا مطلب تھا؟ ارویش کوٹھاری انگریزوں کے خلاف جاری لڑائی کے درمیان گاندھی کے قدم کی اہمیت کو اس طرح بیان کرتے ہیں کہ جب گاندھی جی نے اپنا بیس بدلا تو یہ ان کی پہچان بن گیا۔ گاندھی نے پیغام دیا کہ آپ اپنے جسم کو ڈھانپنے کے لیے کم کپڑے پہن سکتے ہیں، لیکن آپ جو بھی لباس پہنیں وہ دیسی ہونا چاہیے۔ وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں میں یہ سوچ بھی بڑھتی گئی کہ ہمارا لیڈر ہم جیسا ہے، وہی پہنتا ہے جو ہم پہنتے ہیں، اور اس میں کوئی مصنوعی پن نہیں ہے۔ یہ صرف گاندھی جی کا ہنر تھا۔
تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔